تسليما كثيرا كثيرا. درود پاک پاک. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم صلاه تنجينا بها من جميع الاحوال والافات، تعظيمنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك اعلى الدرجات، تبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات، انك على كل شيء قدير. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل اخرتنا خيرا من الاولى، اللهم انا نسالك علما نافعا، وعملا صالحا، ورزقا واسعا، وشفاء من كل داء، اللهم اشرح صدورنا، ونور قلوبنا، وزين اخلاقنا، وتمم تفسيرنا، اللهم حصل مرادنا، اللهم نور قلوبنا بنور القران، وزين اخلاقنا بنور القران، وادخلنا الجنه بالقران، ونجنا من النار بالقران. اي الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، کوتاہیوں سے درگزر فرما، اپنا فضل اور کرم شامل احوال فرما، رحم کے اور کرم کے فیصلے فرما. اے الہ العالمین، بچوں اور بچیوں کو دینی علم سے مالا مال فرما، قران کریم صحت کے ساتھ پڑھنے والا بنا. اے اللہ ہم سب کو قران کریم کا قدردان بنا، ایک ایک حرف کا عشق ہمیں عطا فرما. اے اللہ اس کی تلاوت کا جذبہ عطا فرما. اے الہ العالمین، جب تک زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھ، جب وقت آخر ہو کلمے والی موت عطا فرما. اے اللہ ہمیں نمازوں کا پابند بنا دے. اے اللہ تیری یادوں بھری زندگی ہمیں عطا فرما. اے اللہ غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما. اے اللہ مکاتب کی حفاظت فرما، مدارس کی حفاظت فرما، مساجد کی حفاظت فرما، مراکز کی حفاظت فرما، خانقاہ اور مقابر کی حفاظت فرما. اے الہ العالمین، ہم سب کو ایماندار بنا، 100% دیندار بنا، 100% نمازی بنا. اے اللہ با اخلاق بنا. اے اللہ بد اخلاقیوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ اتنا بڑا مجمع تیرے دربار میں ہاتھ پھیلا رہا ہے، اے اللہ یہ بھیک مانگنا منظور فرما. اے اللہ مغفرت کے فیصلے فرما. زندگی کا بہت بڑا حصہ تیرے احکام کو توڑ کر گزارا. اے اللہ باقی زندگی طاعت والی بنا دے. اے اللہ تیری مرضیات والی بنا دے. اے اللہ من مانی زندگی نے ہمیں تباہ کر دیا ہے، تیرے احکام پر چلنے والا بنا دے. اے الہ العالمین، یہ ہاتھ پھیلانا منظور فرما دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا عشق عطا فرما. اے اللہ سچا عشق عطا فرما. اے اللہ ہمیں اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مالا مال فرما. اے الہ العالمین، یہ بچے اور بچیوں کو دینی تعلیم میں آگے بڑھا، اس میں بھی انہیں ترقی عطا فرما. اے اللہ جو بچے بچیاں دنیاوی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اے اللہ اس میں بھی انہیں ترقی عطا فرما، اور اے اللہ اس میں بھی آگے بڑھا. اے الہ العالمین، جو جوان محنت کر رہے ہیں، کالجوں میں پڑھ رہے ہیں، اے اللہ دینداری کے ساتھ انہیں وہاں پڑھنے والا بنا. اے اللہ جو ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں، اے اللہ اس میں بھی ان کو کامیابی عطا فرما، اور اس میں بھی ان کو پروگرس اور ترقیات سے مالا مال فرما. اے اللہ دین مقصد ہے، مقصد کے لیے مقصد جتنا کرنے والا بنا دے. اے الہ العالمین، آج کے اس اجلاس کو قبول فرما دے، معاونین کی مدد کو قبول فرما دے. جوانوں نے بڑی محنتیں کر کے پروگرام ترتیب دیا، اے اللہ یہ جوانوں کی محنتوں کو قبول فرما لے، اور اے اللہ نسلوں میں دین کے آنے کا اسے ذریعہ بنا دے. اے اللہ ہاتھ اٹھا کے جو مانگا عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا نصیب فرما. اے اللہ اس ادارے کو قبول فرما، اساتذہ کو قبول فرما، ذمہ داران کو قبول فرما. اے اللہ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل منظور فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین، والحمد للہ تعالی رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.